आशिक रसूल कौन? इसलिए कि मुस्लिम उम्मा को उरूज, तरक्की और कामयाबी और कामरानी अगर चाहिए तो इस उम्मत को पूरी दयानतदारी और ईमानदारी के साथ एक नुक्ते पर मेहनत करने की जरूरत है, और उसको इश्क रसूल कहते हैं। इस उम्मत के पास किसी न किसी हद तक नमाज है, रोजा भी है, हज भी है, ज़कात भी है, कुरान भी है, तालीमात कुरान भी है, लेकिन असल जो मरकज और महवर है वो इश्क रसूल। इकबाल ने कहा था, मुसलमानों के जवाल की बुनियादी वजह बयान करते हुए कि बुझी इश्क की आग अंधेर है, बुझी इश्क की आग अंधेर है, मुसलमान नहीं राख का ढेर है। हम किताबों में पढ़ते हैं कि हमने यूरोप के कलीसाओं में अजानें पढ़ी, अरब तपते हुए सहराओं में अजानें पढ़ी, हमने बहरे जुल्मात में घोड़े दौड़ाए, हमने पहाड़ों को जर्रों में तब्दील किया, हमने बुत खानों को इबादत खानों में तब्दील किया, खुदा खानों में बदल दिया, हमने लातो हुबुल के पुजारियों को अल्लाह रब्बुल इज्जत की मारिफत नसीब होते हुए देखा। इन सब के पीछे एक ही राज था, और वो सिर्फ और सिर्फ है इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये जो तारीख अपनी दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में और अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, दश्त तो दश्त है, दश्त तो दश्त है, दरिया बिना छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। ये जुरत वो अंदलूस की साहिलों पर कश्तियां जलाने की जुरत, बैतुल मुकद्दस पर इस्लाम का परचम लहराने की जुरत, दजला के साहिलों पर खड़े होकर के घोड़ों की टापों से दजला को कुचलने की जुरत, और समुंदरों के अंदर अल्लाह अकबर इस्लाम के परचम को लहराने की जुरत। ये सारी बेबाकी और बाकपन जो था उसकी सबसे बड़ी वजह सिर्फ और सिर्फ दिलों में इश्क रसूल और मोहब्बत रसूल थी। और आज मुसलमान अगर फुटबॉल की शक्ल इख्तियार कर गया है और दुनिया का हर कसो नाकस मुसलमानों को अपने पैरों से कुचल रहा है, पैरों से रौंद रहा है, तो उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि दिलों से वैसा इश्क गया, मोहब्बत रसूल गई, रसूलुल्लाह का प्यार गया, रसूलुल्लाह से मोहब्बत गई, जैसा कि एक मोमिन के सीने में होना चाहिए था। किसी मुफक्किर ने बड़ी खूबसूरत बात कही है, फुटबॉल होता बड़ा खूबसूरत है लेकिन लोग उसको पैरों से मारते हैं। अल्लाह अकबर, फुटबॉल को पैरों से मारने वाली कौम आखिर पत्थरों को पैरों से क्यों नहीं मारती? हालांकि पत्थर तो ज्यादा कीमती भी नहीं होते, फुटबॉल कीमती होता है। वजह सिर्फ उसकी ये है, फुटबॉल कीमती भी है, खूबसूरत भी है, हसीन भी है, जमील भी है, लेकिन उसका सबसे बड़ा ऐब ये है कि वो अंदर से खाली है। और पत्थर की सबसे बड़ी खूबी ये है कि वो अंदर से भरा हुआ है। पत्थर बता रहा है पत्थर हूं, बेकीमत कहलाता हूं, लेकिन लोग मुझसे पैर संभाल के चलते हैं, लोग मुझसे सर संभाल के चलते हैं, लोग मुझसे जिस्म संभाल के चलते हैं, जो टकराएगा उसे जख्मी कर दूंगा। वजह अंदर से भरा हुआ हूं। और फुटबॉल जो है लोग उसको मारते हैं और वो खेल बना है, तमाशा बना है, वजह वो अंदर से खाली है। मुफक्किर अपने जमाने का कहता है, ऐ मुसलमान, आज अगर यहूद नसारा इस्लाम दुश्मन ताकत ने अगर तुझे खेल तमाशा और पैरों से कुचलने का एक आला बना लिया है तो वजह यही है कि तू दाढ़ी से तो सजा है लेकिन तेरा दिल इश्क से खाली है। तू अल्लाह अकबर जुल्फे तो सजाए हुए हैं लेकिन तेरा दिल अंदर से इश्क के हवाले से खाली है। तेरे बदन पर इस्लामी लिबास तो है, अंदर इश्क से खाली है। इकबाल ने इसीलिए कहा था, अल्लाह अकबर, दिल सोज से खाली है, निगाह पाक नहीं है। दिल सोज से खाली है, निगाह पाक नहीं है। फिर उस पे ये बात कि तू बेबाक नहीं है। अल्लाह अकबर, हम अंदर से खाली हो गए हैं, इसलिए दुनिया ने खेल बनाया, तमाशा बनाया। अल्लाह अकबर, फिर उसी इश्क की जरूरत है जो सहाबा के दिलों में था, उसी इश्क की जरूरत है जो ताबईन के दिलों में था, उस इश्क रसूल की जरूरत है जो असनाफ के दिल में था। अल्लाह अकबर, अब आप कहेंगे कि आप इश्क रसूल की बात कर रहे हैं तो क्या इश्क हमारे दिलों में नहीं, मोहब्बत रसूल हमारे दिलों में नहीं, रसूलुल्लाह का प्यार हमारे दिलों में नहीं? आखिर वो कौन बंदा है जो कलेमा भी पढ़ता हो और रसूलुल्लाह से प्यार ना करता हो?
हुजूर से इश्क न करता हो, याद रखना मैंने ये कब कहा कि आपके दिल में इश्क नहीं, मैंने ये कब कहा कि कलेमा पढ़ने वालों के दिल में इश्क नहीं। मैं तो ये कहना चाहता हूं जैसा इश्क सहाबा के पास था वैसा इश्क आज हमारे पास नहीं, जैसा इश्क ताबईन के पास था वैसा इश्क हमारे पास नहीं। आइए हम सब अपने आप को आशिक़ रसूल कहते हैं, आइए पूछते हैं, आईने में देखते हैं, अस्लाफ की तालीमात की रोशनी में, अहादीस की तालीमात की रोशनी में आशिक़ रसूल कौन। और एक बात आपको बताऊं मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, जो आशिक बनता है वो सब कुछ बन जाता है। देखिए अल्लाह के मकबूल बंदों की दो किस्म है। अब आइए बहुत खास बात की तरफ चलते हैं। अल्लाह के मकबूल बंदों की दो किस्म है, एक जाहिद है एक आशिक है। जाहिद भी अल्लाह का महबूब है और आशिक भी अल्लाह का महबूब है, लेकिन जाहिद और आशिक में फर्क क्या है? जाहिद जो होता है वो खौफजदा होता है और आशिक जो होता है वो बेखौफ होता है। जाहिद खौफ में रहता है, आशिक मचलता रहता है। मिसाल के तौर पर आप देखें, अल्लाह अकबर, जाहिदों का हाल ये है कि वो खौफ से रो रहे हैं, आशिकों का हाल ये है वो शौक से रो रहे हैं। अल्लाह अकबर। फिर जाहिद मंजिल पर पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन आशिक जहां बैठ जाता है मंजिल उसके पास चल करके खुद आ जाया करती है। इसीलिए आरिफ रूमी ने कहा था अगर तू आशिक बन जाएगा तो तू सब कुछ बन जाएगा। अल्लाह अकबर। आइए इश्क की बात आई, हालांकि मेरा उन्वान आज वो नहीं, मैं आशिक कौन है इस पर बात करना चाहता हूं, लेकिन बात इश्क की आई तो एक बात आपको बताऊं, जिसके दिल में अल्लाह रसूल का इश्क है उसी का दिल दिल है, उसी का कल्ब कल्ब है और वही दिल दिल कहलाने के काबिल है। अगर दिल में इश्क इलाही नहीं, इश्क रसूल नहीं, तो फिर वो सिवाय गोश्त के लोथड़े के कुछ नहीं है। कुत्ते के सीने में भी जो लोथड़ा लटक रहा है वही आप और हमारे सीने में है अगर इश्क नहीं। सूअर और बकरी के सीने में जो गोश्त का लोथड़ा लटक रहा है अगर इश्क नहीं है तो गोश्त के लोथड़े के सिवा कुछ नहीं है। और इश्क है तो फिर आपका दिल वो है कि अर्श भी आपके दिल को रश्क की निगाह से देखता है। मेरे इमाम कहते हैं दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया, आह वो आह कि नाकाम तमन्ना ही रही, हाय वो दिल जो तेरे दर से पुर अरमान गया। और जब ये नसीब होता है तो फिर इंसान मचल कर कहता है उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, उन्हें जाना सिर्फ उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द मैं दुनिया से मुसलमान गया। इश्क की बात है, अगर जिसके सीने में इश्क पैदा हो, इमाम अहले सुन्नत मकालुल उरफा में लिखते हैं, उसका मफहूम पेश कर कि सुल्तानुल आरिफीन हजरत सैयदना बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह दोनों घुटनों को जमीन पे रखकर आसमान की तरफ देख रहे हैं और आपकी आंख से खून के आंसू निकल रहे। खून के आंसुओं की मिसाल आपने और हमने सुनी होगी, लेकिन कभी खून के आंसू आपने देखा नहीं। वजह, लोग चिटिंग बाजियां करते हैं तो आंसू कैसे आएंगे, और आंसू अगर आए तो आदमी को निकालना पड़ता है। लेकिन जब वाकई ये दिल धूनी रमाता है और इश्क में जलता है तो फिर खून के आंसू निकलते हैं। निकले हैं, कोई कहानी किस्सा समझे तो अलग बात है, लेकिन वो लोग जो बच्चे हैं वो समंदर के किनारे खड़े होकर कहें इसमें पानी के सिवा कुछ नहीं, लेकिन अगर कोई गव्वाज हो तो वो कहे कि बच्चे ये पानी नहीं, इसके अंदर तो और भी खजाने। लेकिन अगर कोई जौहर शनास हो तो फिर वो कहे कि इसके अंदर सदफ भी और सदफ के अंदर फिर उसके शिकम में मोती भी। लेकिन हर एक के देखने का अंदाज और मिजाज अलग अलग है। तो सुल्तानुल आरिफीन बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह, सुल्तानुल आरिफीन बायजीद कौन है? बायजीद उस बुजुर्ग का नाम है जिनके बारे में सैयदुत ताइफा ताउसुल उलमा हजरत सैयदना जुनैद बगदादी फरमाते हैं कि जो मकाम अल्लाह ने जिब्रील को फरिश्तों में अता किया है, वलियों में वो मकाम अल्लाह ने सुल्तानुल आरिफीन बायजीद बुस्तामी को अता किया। कुछ लोग इनके नाम से धोखा खाते हैं, कहते हैं कि ये बायजीद क्यों? तो दरअसल बायजीद एक इस्तिलाह है
اور اس اصطلاح کے اندر خوبصورت انسان کو بایزید کہا گیا. یہ یزید کے ابا کے معنی میں نہیں، اس لیے کہ ایک لفظ کے کئی معنی ہوتے ہیں. جیسے میاں کا ایک معنی ہوتا ہے بزرگ کے، میاں کا ایک معنی ہوتا ہے بوڑھے کے، میاں کا ایک معنی ہوتا ہے بدکاری کے دلال کے. تو معنی الگ الگ. اسی طرح خواجہ کے بھی الگ الگ معنی ہوتے ہیں. تو مگر چونکہ علم بغیر کنارے کا سمندر ہے، جو صرف 2-4 اوراق لے کر کے بیٹھے گا وہ لکیر کا فقیر ہوگا. لیکن چونکہ یہ سلسلہ ہے، اہل سنت و جماعت کے پاس علم کا ایک سلسلہ ہے جو صفا کے چبوترے سے شروع ہوتا ہے اور یہاں ختم ہوتا ہے، اور یہ سلسلہ بھی آگے اور چلتا رہے. یہ کڑیاں در کڑیاں ملی ہوئی ہے. تو یہاں یہ بایزید یزید کے ابا کے معنی میں نہیں بلکہ خوبصورت جوان کے معنی میں. آپ اس کو جا کر کے لغت میں تلاش کریں تو آپ کو پتہ چلے گا. تو عرض کیا کر رہا تھا کہ ان کا اصل نام تیفور ہے، اصل نام ان کا تیفور ہے، اور بہت خوبصورت تھے، اس لیے ان کو ابا یزید بھی کہا گیا، با یزید بھی کہا گیا. تو گھٹنے زمین پہ رکھ کر آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں اور خون کے آنسو رو رہے ہیں. ایک مرید آتا ہے، مرید دیکھ کر کے کہتا ہے حضور آپ رو رہے ہیں، رونے کی وجہ کیا ہے؟ اور وہ بھی خون کے آنسو رو رہے ہیں. تو سلطان العارفین بایزید بسطامی فرماتے ہیں بیٹا 2 قدم میں عرش پر گیا تھا. اندازہ کریں عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مہ کامل نہ بن جائے. ہمارے ملک نے چندریان کو اس مہم کو سر کیا. ہمارے بھارت کا بھوشیہ بہت خوش آئند ہے، بہت اچھی بات ہے. ہمارے بھارت کو اللہ نظر بد سے بچائے. ایک مشین کو چاند پر پہنچا کر انسان اتنا خوش ہے. محمد الرسول اللہ کے غلاموں کی شان یہ ہے کہ وہ چاند کے اوپر بھی گئے اور وہ بھی 2 قدم میں گئے. آپ پتا کریں کہ حضور کی غلامی کہاں پہنچاتی ہے انسان، حضور علیہ السلام کی غلامی کہاں پہنچاتی ہے. کاش کہ لوگ اس کو مذہب اور مسلک کے تعصب سے اوپر اٹھ کر کے دیکھیں کہ حضور کی غلامی کہاں پہنچاتی ہے. مشین کو پہنچا کر آدمی خوش ہے چاند پر، لیکن جسے رسول اللہ کی نالین کی خاک کی خیرات مل گئی، اس بایزید کو مرتبہ یہ ملا کہ کہتے ہیں کہ 2 قدم میں عرش پر گئے. لیکن فرماتے ہیں کہ اب رو رہے، عرش پر جا کر واپس پلٹے رو رہے. اب یہاں کوئی کہہ بھی سکتا ہے کہ بھئی عرش پہ کیسے چلے گئے اور کیا ہو گیا اور وہ ہو گیا، کیونکہ پہلے تو یہ بچوں کا کام ہی نہیں ہے. اس لیے کہ پی ایچ ڈی کی باتیں کے جی کے بچوں کو سمجھ میں کب آنے ہیں. یہ وہ راستہ ہے جب تک اس راہ کا کوئی مسافر نہ بنے، یا کم از کم اس راہ کے مسافر کی صحبت میں نہ بیٹھیں، آپ اس کی معرفت حاصل نہیں کر سکتے. 2 قدم میں عرش پر گئے اور رو رہے. رونے کی وجہ کیا ہے؟ اچھا ایک بات کہہ دوں یہاں، چونکہ یہ تو حدیث میں نہیں آ سکتا نا، چونکہ بایزید کی زندگی. کچھ لوگ کہتے ہیں اس کو حدیث میں بتاؤ. ہم کہتے ہیں بایزید پیدا ہوئے رسول اللہ کے بعد میں، برسوں بعد کی ان کی ولادت ہے. حضرت بایزید بسطامی کی ولادت برسوں بعد کی ہے. حضرت سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ کے مریدوں میں بھی ان کا شمار ہو. بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ مرید تھے سیدنا امام جعفر صادق کے، اور بعض ہمارے ہندوستان کے مورخین نے لکھا ہے کہ یہ پیر و مرشد ہیں حضرت سیدنا سید بدیع الدین زندہ شاہ مدار کی. اور تاریخ کی باتیں، لیکن بہت پرانے بزرگ ہیں. لوگ کہتے ہیں نہیں بایزید کا ذکر حدیث میں بتاؤ. ہم کہتے ہیں اللہ کے بندو وہ تو پہلے حضور تو تشریف لے گئے دنیا سے، اب بایزید کا نام اور تیفور کا نام کیسے آئے گا؟ لیکن بہرحال تو جب کوئی چیز آپ چیک کرتے ہیں تو کہیں نہ کہیں سے نکات آپ جوڑ کر کے وہاں تک پہنچتے ہیں. تب کوئی عرش تک پہنچ سکتا ہے. آپ کی توجہ میری طرف. کوئی عرش تک پہنچ سکتا ہے؟ بالکل پہنچ سکتا ہے. کیا شرط ہے؟ آسان ہے. حدیث پاک میں آتا ہے اگر کوئی ایمان والا بندہ وضو کر کے سوتا ہے، کوئی ایمان والا بندہ وضو کر کے سوتا ہے، اس کا جسم بستر پہ سو رہا ہوتا ہے، اس کی روح کو فرشتے لے جاتے ہیں اور عرش کے نیچے اس کی روح رات بھر سجدے میں رہتی ہے.
ایک عام مسلمان سجدہ کر کے سو جائے، توجہ، ایک عام مسلمان وضو کر کے سو جائے تو عرش کے نیچے تک اس کی روح پہنچے، اور اگر کوئی مسلمان اپنے آپ ہی کو عشق کے رنگ میں رنگ لے، پھر وہ کہاں تک جا سکتا ہے آپ اس کا اندازہ نہیں کر سکتے۔ تو کہتے ہیں 2 قدم میں عرش پر گیا تھا، اور خون کی آنسو رونے کی وجہ یہ ہے کہ میں نے عرش کو ایسے بے چین دیکھا جیسے جنگل کے اندر پیاسا بھیڑیا پانی کے لیے بے چین ہوتا ہے۔ میں نے عرش کو ایسے بے چین پایا جیسے پیاسا بھیڑیا پانی کے لیے بے چین ہوتا ہے۔ تو میں نے عرش سے پوچھا، اے عرش تو بے چین ہے، کس کی تلاش میں ہے؟ تو عرش نے جواب دیا، بایزید یار کی تلاش ہے، یار کو ڈھونڈ رہا ہوں۔ تو بایزید کہتے ہیں ہمیں تو پتہ بتایا جاتا ہے الرحمن علی العرش استوا، کہ رحمان نے استوا کیا جیسا کہ اس کی شان عرش پر، ہمیں تو عرش کا پتہ دیا جاتا ہے۔ تو بایزید کہتے ہیں عرش نے ایک آہ کھینچی اور آہ کرنے کے بعد کہا کہ بایزید بات تو یہی ہے۔ بایزید پوچھتا ہے کہاں ہے تو عرش کا پتہ دیا جاتا ہے، اور عرش پوچھتا ہے کہاں ہے تو کہا جاتا ہے بایزید جیسے کہ دل میں جا کے مجھے ڈھونڈ لے تو مجھے وہیں پر پا لے۔ عرش کو عاشقوں کے دل کا پتہ دیا جاتا ہے، عرش کو عاشقوں کے دل کا پتہ دیا جاتا ہے۔ سوچو تو صحیح، یہ عشاق کے دل ہے۔ اب آپ بتائیں جس کا متلاشی عرش ہو جائے وہ عاشق کا دل ہے، تو آج یہ امت کیوں در در کی ٹھوکریں کھا رہی ہے؟ یہ امت کیوں بے چین ہے، کیوں بے قرار ہے؟ اس لیے کہ اس کے پاس سب کچھ ہے لیکن اللہ و رسول کا ویسا عشق نہیں ہے جیسا اس کے دل میں ہونا چاہیے۔ عشق حق، عشق رسول اس کے پاس ویسا نہیں۔ گانوں کی محبت میں مبتلا، غزلوں کی محبت میں مبتلا، مال کی محبت میں مبتلا، کاروبار کی محبت میں مبتلا، جرائم کی محبت میں مبتلا۔ اللہ رسول کا پیار کب ہے؟ تب ہر مسلمان، ہر انسان کہتا ہے مولانا میں عاشق رسول ہوں۔ تو ہمارے بزرگوں نے فرمایا عشق کی 3 نشانیاں ہیں، جن میں 3 نشانی دیکھو سمجھ جاؤ وہ عاشق رسول ہے۔ 3 نشانیاں ہوتی ہے عاشق کے اندر۔ سب سے پہلی نشانی یہ ہوتی ہے جو جس سے عشق کرتا ہے وہ اس کا ذکر کثرت سے کرتا ہے، جو جس سے عشق کرتا ہے وہ اس کا ذکر کثرت سے کرتا ہے۔ اب یہاں پر ان 3 اصولوں کے درمیان آپ اپنے آپ میں سوچیں، اپنے آپ میں ڈوب کر سوچیں، اس کے آئینے کے اندر دیکھیں۔ بتاؤ عاشق رسول ہونا محبت رسول کا دعویٰ ہے، عشق رسول کا دعویٰ ہے۔ بتاؤ میرے بھائی ہم حضور کو کب یاد کرتے ہیں، اللہ کے رسول کا ذکر کب کرتے ہیں؟ دوستوں میں بیٹھا تو کوئی پکچر کی سٹوری سنا رہا ہے، دوستوں میں بیٹھا تو کوئی جو ہے وہ غیبت کر رہا ہے، کوئی کسی کی چگلی کر رہا ہے، کوئی کسی کا مذاق اڑا رہا ہے، کوئی پڑوسی کا رونا رو رہا ہے، استاد کا کوئی رونا رو رہا ہے، کوئی شاگرد کا رونا رو رہا ہے۔ مجھے بتاؤ کیا کبھی اپنے نبی کا ذکر کرتے ہو؟ کیا کبھی اپنے آقا کا ذکر کرتے ہو؟ اللہ اکبر۔ آئیے ذکر رسول کرنے کا آسان طریقہ، ذکر رسول بھی ہو اور ذکر الہی بھی ہو۔ روزانہ کم سے کم امتی ہونے کی حیثیت سے اپنے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 500 مرتبہ درود شریف پڑھنے کی عادت بنائیے، کم سے کم 500 بار پڑھیے۔ حضرت سیدنا قطب الدین بختیار کاکی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روزانہ 3000 بار درود شریف پڑھتے تھے۔ محمود غزنوی روزانہ 1000 مرتبہ درود شریف پڑھتے تھے۔ ہمارے بزرگوں کا معمول تھا وہ درود پڑھتے تھے۔ آج ہم درود شریف نہیں پڑھتے، آقا کا ذکر نہیں کرتے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ سب سے مختصر درود شریف ہے، آسان بھی ہے مختصر بھی ہے۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر 500 بار پڑھو گے تو 10 منٹ کے اندر آپ کا یہ 500 کا عدد پورا ہو جائے گا۔ اور یاد رکھنا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھتا ہے وہ مرنے سے پہلے میرے آقا کا دیدار کرتا ہے، حضور کی زیارت کرتا ہے۔ اور اتنا ہی نہیں، جو کثرت سے درود پڑھے گا موت بعد میں آئے گی، پہلے جنت میں اس کا ٹھکانہ اس کو دکھا دیا جائے گا۔ اس لیے درود شریف کی عادت بناؤ۔ مائیں اور بہنیں بھی اگر موجود ہیں ان سے بھی کہتا ہوں درود شریف پڑھو، کھانا بناؤ درود پڑھتے ہوئے بناؤ، اور کام کرو درود پڑھتے ہوئے کرو۔ درود شریف کے رنگ میں ڈوب جاؤ، درود شریف پڑھو۔ اس لیے کہ لوگ کہتے ہیں مولانا کوئی تعویذ، کوئی بندش، کوئی یہ، کوئی وہ، کوئی اللہ، کوئی فلاں۔ میں کہتا ہوں ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد، تعویذ ہر بلا ہے صلی علی محمد۔ حضور کا نام نامی آئے تو درود پڑھو، آقا کا ذکر کرو۔ تو عشق کی پہلی نشانی یہ ہے، عشق کی پہلی علامت یہ ہے جو جس سے عشق کرتا ہے اس کا ذکر کرتا ہے۔ بتاؤ کئی دن گزر جاتے ہیں کہ ہم اپنے آقا کا ذکر کرتے ہیں، ہم اپنے حضور کا ذکر کرتے ہیں۔ ایک بات بتاؤ
بتاؤں مسلمانوں، آقا اتنے اچھے ہیں، اگر ان کا ذکر کرو تو آپ بھی لوگوں کو اچھے لگیں گے. کتنے اچھے ہیں میرے آقا، واللہ ان جیسا تو کوئی ہے ہی نہیں، نہ حسن میں کوئی ہے، نہ جمال میں کوئی ہے، نہ کمال میں کوئی ہے. قد رانا ان کا بے مثال، تکلم فرمانا بے مثال، تبسم ہونا بے مثال، چلنا بے مثال، اٹھنا بے مثال، بیٹھنا بے مثال. تیری سیرت تیری صورت زمانے سے نرالی ہے، تیری سیرت تیری صورت زمانے سے نرالی ہے. تیری ہر ہر ادا پیارے دلیل بے مثالی ہے. جب صحابہ کرام بیٹھا کرتے تھے تو حضور علیہ السلام کا ذکر کیا کرتے تھے اور کثرت سے ذکر کیا کرتے تھے. آئیے ہم بھی حضور کا ذکر کریں. ایک بات آپ کو بتاؤں، سب کو نبی کے ذکر کی توفیق نہیں ہوتی. پہلے حضور یاد کرتے ہیں، پھر لوگوں کو ذکر رسول کی توفیق ہوتی ہے. اللہ اکبر. میرے عزیز بھائیوں، آج ہمارا ذکر مدینے میں ہوا ہے، تب ہم ان کے ذکر کی محفل لے کر کے بیٹھ گئے.